कौन सा काम जो है बेस्ट है, जो पाकिस्तान से जो आना चाहते हैं वो कौन सा काम मतलब कि सीख के यहाँ पर आएँ? तुर्की में मेरे ख्याल से सबसे बेस्ट ना सिलाई का काम है। सिलाई का काम। जी, मैं खुद सिलाई का काम करता हूँ, आपको मालूम है। हाँ जी, कि में बात करते हैं कि गर्दनें उतार देती हैं, लाशें जो है पड़ी होती हैं, जी जी। ये क्या सच है मतलब होती हैं? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह ताला के फजल व करम से ठीक ठाक हूँ। तो ये देख लें हम तुर्की में ही हैं, ये ना समझना कि घर बैठ के मतलब कि हम ये करते हैं बातें। तो कमेंट्स आए थे कि आप उस्मान भाई की जो है डंकी पे वीडियो बनाएं, मतलब डंकी कैसे लगा के आए हैं। तो अभी हम कहीं बैठ के ना तो उस्मान भाई के आपको स्टोरी सुनाते हैं कि मतलब ये तुर्की कैसे पहुँचे हैं डंकी लगा के। अच्छा उस्मान भाई, क्या हाल है? जी ठीक ठाक है, शुक्रिया। आप सुनाइए कैसे? मैं भी अल्लाह ताला के फजल व करम से ठीक ठाक। तो कमेंट्स आ रहे थे कि उस्मान भाई से पूछें कि उस्मान भाई डंकी कैसे लगा के आए हैं। तो मैंने कहा चलो इंशाल्लाह उस्मान भाई मेरे पास आते रहते हैं तो इंशाल्लाह ज़रूर मैं वीडियो बनाऊंगा। तो आज मौका मिला है तो इंशाल्लाह आज उस्मान भाई से सवालात पूछते हैं कि ये कैसे डंकी लगा के आए। तो उस्मान भाई आप सबसे पहले तो आपका डंकी लगाने का प्रोग्राम किस तरह बना? जी यार, मेरे दोस्त है 3-4, हम्म उनके साथ मैं आया हूँ। हम्म पाकिस्तान से निकला हूँ, पहले लाहौर में आया हूँ, हम्म। लाहौर से फिर कोयटे आया हूँ, कोयटे से फिर डंकी शुरू होती है हम लोगों की। तो रास्ता कैसा था डंकी में? रास्ता तो मुश्किल होता है डंकी का, आपको मालूम होगा, हाँ आप ही आए हो अभी। हाँ, मुझे तो पता है मतलब कि क्या क्या रास्ते में किस तरह आते हैं, किस पे बैठते हैं, कैसे चलना होता है। जी जी, और डाले होते हैं डंकी में, डिक्की में बैठना पड़ता है। डिक्की में किस तरह बैठते हैं? 4 आदमी होते हैं एक डिक्की में। सजदे करवाते हैं, 4 आदमी को सजदे जी जी, करवाते हैं, ऐसे एक के लिटा देते हैं आगे। जी जी, ऐसे ठीक हो गया। तो रास्ते में खाना कैसा होता है? खाना बिल्कुल नॉर्मल देते हैं। मतलब कि बर्गर, पिज़्ज़ा, शवारमा? जे कुछ भी नहीं देते यार भाई। ऐसा समझे कि रास्ते में जो है ना बिल्कुल एक सुम्मी होती है इनकी, लंबी सी बर्गर टाइप की, जिस तरह ने हमारे बंद होते हैं उधर, तो ये इनके फीके होते हैं, मतलब कि ना कोई इसमें मिठास होती है, ये इनके सादे। तो वो खाना होता है बहुत मुश्किल जो है, बस आपको पता है कि किसी तरह खाली पेट तो बंदा रह नहीं सकता, तो खाना पड़ता है अभी मजबूरन। तो बहुत ही मुश्किल हालात होते हैं। तो कितना मतलब कि आपके चलना मतलब कितना आपको उन्होंने चलवाया कि पहाड़ क्रॉस करवा कर पैदल कितना सफ़र किया वहाँ? हम लोगों ने जब रान से निकले ना, हम्म। रान से फिर दोगो ब्याज की टैंकी होती है, उधर हम एक दिन चढ़े हैं मुकम्मल। मतलब कि आप कितने दिनों में यहाँ पहुँचे हैं तुर्की? मैं पाकिस्तान से 2016 में आया हूँ, मैं 10 दिनों में इधर पहुँच गया हूँ। 10 दिनों में? मैं 26 दिनों में पहुँचा हूँ। तो आप सोचें अभी टैंकी में मुश्किल है ना। रास्ते में जो स्टे करवाते हैं वो कहाँ पर करवाते हैं? रान में करवाते हैं मतलब मैं मेरे कहने का मतलब जो एजेंट के घर होते हैं वहाँ पर स्टे करवाते हैं या सड़कों के नाले होते हैं जैसे उस तरह किस कहाँ पर आपने स्टे करवाया आपको वहाँ? हम लोगों ने एजेंट को गार्ड होती है, सेफे बनाई होती है, उधर स्टे करवाते हैं। 100-200 बंदा उधर होता है। तो जब बंदा पाकिस्तान से निकलता है तो उनके पास कितने पैसे होने चाहिए? जी जी, कम से कम 30-25 हज़ार हो बहुत है। 30-25 जी हज़ार। जी। और तुर्की पहुंच के मतलब जब बंदा तुर्की पहुंचता है तो तब कितने देने होते हैं पैसे? जब तुर्की सेफ में 2 के ब्याह पहुँचता है ना बंदा, उस वक्त जो आपने एजेंट के साथ किया होता है 1,60,000, 70, 1.5 इतना होता है, फ़र्क ही होता है। तो रास्ते में जब आप आते हैं तो किस किस मुल्क के आपको लोग मिलते हैं? हम लोगों को अफगानिस्तान पहले नंबर में ज़्यादा होते हैं, उसके बाद इंडियन होते हैं, बंगाली होते हैं, ये 3-4 बहुत पाकिस्तान के लोग, 4-5 कंट्री के बहुत लोग आते हैं इधर डंकी पे ना। आगे फिर यूरोप में जाते हैं इधर से होकर ना। तो 25-30 हज़ार आपका कहना होगा कि 25-30 हज़ार रुपया साथ ले के आना चाहिए। और साथ जो है बैग में कौन कौन सी चीज़ें लानी चाहिए? खाने के लिए जी जी, खाने के लिए जो आपको रास्ते में मुश्किलात पेश आती हैं उसमें आपको जो गुजारा करना होता है, जैसे कि कपड़े, शूज़, इस तरह जी जी, क्या क्या चीज़ें चाहिए होती हैं? सबसे ज़्यादा पानी ज़्यादा मुश्किल होता है, पानी नहीं मिलता रास्ते में, पानी होना चाहिए। और चने वगैरह ले लें, उसके साथ बिस्कुट वगैरह जो ऐसे होनी चाहिए बहुत है। तो पहली बात, अगर आपका तुर्की में कोई रिश्तेदार है या कोई दोस्त है जो आपको तुर्की में वेलकम कर सके तो तब ही आपको तुर्की में आना चाहिए।
ایسے کوئی بھی آپ کو یہاں پر کام کرنے کے لیے بہت ہی مشکلات پیش آ سکتی ہیں، کیونکہ ادھر نہ تو آپ کا کوئی واقف ہونا ہے، تو نہ ہی آپ کو کوئی زبان آتی ہوگی یہاں۔ اگر آپ کا کوئی رشتہ دار یا کوئی دوست ہے، آپ اسے کال کرتے ہیں کہ بھائی میں ترکی ہوں، اس طرح مطلب کہ میں یہاں پہنچ چکا ہوں تو مجھے لینے آؤ، تو ایسے وہ آپ کو لے لے گا۔ جیسے کہ عثمان بھائی، میں یہاں پہنچا ہوں، میں نے عثمان بھائی کو کال کی ہے، میں ایجنٹ کی سیب میں آیا ہوں ترکی، اور عثمان بھائی کو کال کیا، عثمان بھائی نے کہا کہ میں بھی تھوڑی دیر تک میں آپ کے پاس آ جاتا ہوں، آپ لوکیشن سینڈ کر دیں۔ میں نے ان کو لوکیشن بھیجی ہے، تقریباً آدھے گھنٹے بعد میں ان کے پاس پہنچ گیا۔ تو ایسے مطلب کہ آپ کا کوئی رشتہ دار ہے کوئی ہے تو پھر ہی آپ وہاں سے نکلیں، ٹھیک ہے۔ تو عثمان بھائی، میرے کہنے کا مطلب ہے کہ راستے میں جو مشکلات پیش آتی ہیں، جیسے جی جی جو کار کی ڈکی ہوتی ہے اس میں بیٹھنا ہوتا ہے، اور ڈالے ہیں، ڈالوں میں کیسے بیٹھتے ہیں؟ کار کی ڈکی میں کم سے کم 4 یا 5 بندے ہاں، تو درمیان میں جو جی جی سیٹ ہوتی ہے اس میں کتنے بیٹھتے ہیں؟ درمیان میں ادھر بھی 7-8 جنے لازمی بیٹھتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ جو ڈالے ہیں میں تو ڈالے۔ فرنٹ میں بھی بیٹھتے ہیں نا؟ جی جی، فرنٹ میں 2-3 بیٹھتے ہیں، ایک سیٹ ہوتی ہے اس میں 3 یا 2 لوگ بیٹھتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ تو جو پہاڑ چڑھتے ہیں، مطلب پہاڑ کی اونچائی ہوتی ہے وہاں، تو وہ بہت ہی پیدل جو ہے سفر کرواتے ہیں پیدل، تو جی وہاں کیا مشکلات پیش آتی ہیں؟ راستے میں آپ نے کہیں لاشیں پڑی ہوئی، لوگ ہمارے علاقے میں کہتے ہیں نا کہ راستے میں گردن اتار دیتے ہیں یا اس طرح گولی مار دیتے ہیں، تو وہ کیا آپ کا خیال ہے کہ یہ سب کچھ ہوتا ہے؟ جی، میں آیا ہوں اور ہی لڑکے آتے ہیں، ایسا کوئی کام نہیں ہے۔ لوگ کہتے ہیں لاشیں پڑی ہوتی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، بالکل مشکل نہیں ہے، اللہ پہ ہونا چاہیے مان، اس کی کوئی ٹینشن نہیں ہوتی ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ تو ترکی پہنچ کر جب بندہ یہاں پہنچ جاتا ہے جی جی تو باہر نکلتا، تو جب بندہ یہاں پہنچ جاتا ہے تو اس نے کام اگر ڈھونڈنا ہو تو اسے کام مل جاتا ہے؟ جی جی، ادھر کام کی ٹینشن کوئی بھی نہیں ہے، تو بات بھی نہ آئے کام بھی کام مل جاتا ہے، مسئلہ مطلب کہ نہیں ہے۔ اگر آپ کو زبان بھی نہیں آتی، اگر کچھ بھی نہیں آپ کو آتا، تو آپ کو پھر بھی کام مل جاتا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ آپ کو زبان نہیں آتی، اس کی وجہ سے یہ آپ کو تھوڑی کم سیلری دیتے ہیں۔ جیسا کہ عثمان بھائی نئے آئے تھے، اس پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ ان کی 70 کتنی آپ نے اپنی سیلری بتائی تھی؟ 70,000۔ آپ بھی میری 2400 ادھر کی پاکستان 60-70 ہزار روپے بن جاتا ہے۔ 60-70 ہزار بن جاتا ہے۔ تو جیسا کہ میں نیو ہے، میری تقریباً پاکستانی 50,000 بن جاتی ہے، یعنی کہ مجھے زبان بھی نہیں آتی۔ آہستہ آہستہ اگر آپ کسی بھی کنٹری میں رہتے ہیں تو آہستہ آہستہ آپ کو زبان آ جاتی ہے۔ تو میرا کہنے کا، اس ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو یہ آگاہ کر سکوں کہ پاکستان سے ترکی کا سفر کیسے ہوتا ہے۔ تو پاکستان میں آپ کو عثمان بھائی نے بتایا کہ اس طرح آپ کو کپڑے، مطلب کہ 1-2 پینٹ شرٹ پجامہ، اور آپ نے بیگ میں یہ رکھنا، اور شوز بھی ایک ایکسٹرا مطلب کہ جوڑا جو ہے نا رکھ لیں، تاکہ اگر آپ کے راستے میں شوز ٹوٹ جاتے ہیں، پہاڑ چڑھاتے ہیں نا وہ، تو اس میں تقریباً 24 گھنٹے وہ پیدل سفر کرواتے ہیں، یعنی کہ بہت ہی مشکلات ہوتی ہیں۔ تو آپ پہلے ہی اپنا سامان جو ہے اپنا بیگ میں رکھیں، تاکہ آپ کو کوئی جو ہے مشکلات، جو آپ کی ذاتی ہے جو مشکلات ہیں، وہ آپ ہینڈل کر سکیں، کیونکہ راستے میں وہ کچھ نہیں دیتے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ نے پہلی بات، پانی اپنے پاس کم از کم بھی 2 باٹل جو آپ نے بھر کے رکھنی ہے، پانی وہاں کوئی نہیں دیتا۔ راستہ ایسا ہے نا کہ یہاں پر سگے بھائی کا نہیں بنتا، ٹھیک ہے نہیں، تو کسی سے پانی مانگے تو وہ نہیں دیتا، تو اس لیے اپنے پاس پانی لازمی رکھیں۔ تو ڈنکی کے لیے سب سے بیسٹ مہینہ کون سا ہے؟ سب سے پہلے مہینہ نا مارچ میں اچھا مہینہ، سب سے مارچ میں۔ ابھی ادھر آپ کو معلوم ہے سردی بہت ہے۔ ہاں، یہ دیکھیں نا، ابھی ہم نے باہر جا کے، میں نے سوچا کہ پارک میں جا کے نا ویڈیو بناتے ہیں آج، تو موسم میرے پیچھے یہ ٹھنڈا، بالکل سردی ہو گئی ہے یہاں پر، تو ہلکی ہلکی جو ہے بارش کی بوندیں پڑ رہی ہیں، تو اس لیے میں نے کہا کہ عثمان بھائی یہاں پر پہلے بیٹھ کے ویڈیو بنائی تھی، ادھر ہی بیٹھ کے بناتے ہیں، تو اس لیے ہم یہاں پر ہی بیٹھ کے ویڈیو بنا رہے ہیں۔ تو مشکلات یہ آتی ہیں کہ عثمان بھائی نے بھی آپ کو بتایا کہ یہ 25 سے 30 ہزار روپیہ چاہیے ہوتا ہے وہاں پاکستان سے نکلتے ہوئے، جب آپ نے نکلنا ہوتا ہے کوئٹہ، لاہور پہنچ کے آپ نے کوئٹہ کی ٹکٹ کروانی ہوتی ہیں، وہاں آپ کو جب کوئٹہ پہنچ جاتے ہیں، ایجنٹ آپ کو نمبر دیتا ہے، آپ سے کال کرتے ہیں، آپ کو وہ کوئٹہ سے اٹھا لیتا ہے، وہاں سے آپ کی ڈنکی سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ جب آپ کی وہاں سے ڈنکی سٹارٹ ہو جاتی ہے، پھر آپ کو کاروں میں، ٹرکوں میں، مطلب چوکیاں کراس کروانی ہوتی ہے، ریگستان، بلوچستان جو ہے، یہ سب کراس کروا کے انہوں نے آپ کو ایران تک لے کے جانا ہے۔
تو ایران میں میں نے تو بہت جو ہے سختی مشکلات کاٹی ہیں، کیونکہ عثمان بھائی پہنچے ہیں 8 دنوں میں، 8-10 دنوں میں تو پہنچا میں 26 دنوں میں پہنچا ہوں. تو میں آپ کو فل سٹوری اپنی سناؤں گا انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تو ابھی عثمان بھائی سے پوچھنے ہیں، تو ان سے پوچھتے ہیں کچھ اور. اچھا عثمان بھائی، یعنی کہ پے یہاں پر آپ مل جاتی ہے، ٹھیک ہے، جی مطلب کہ سٹارٹنگ بندے کی 50,000 پے یہاں پر مل جاتی ہے، جی جی مل ٹھیک ہے. جاتی ہے. اگر بندے کو زبان آ جائے، ٹھیک ہے، کسی ریسٹورینٹ میں لگ جاتا ہے، جی جی تو ریسٹورینٹ میں کتنی کی پے مل جاتی ہے؟ کم سے کم 80-90 ہزار روپے لازمی لگ جاتی ہے ریسٹورینٹ میں. ویزے پہ آیا ہو نا پھر اتنی اچھا، لگ جاتی تو ہے. میں بات یہ کہہ رہا تھا کہ اپنے راستے میں یار ہمارے گاؤں میں ہمارے علاقے میں بات کرتے ہیں کہ گردن اتار دیتے ہیں، لاشیں جو ہے پڑی ہوتی ہیں، جی جی یہ کیا سچ ہے، مطلب ہوتی ہیں؟ نہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا جیسا آپ جھوٹ بولتے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. یہ دیکھیں ایسی بالکل کوئی بات نہیں، میں نے بھی کوئی لاش نہیں دیکھی، تو نہ ہی ایسی کوئی بات ہے، یہ سب ڈراتے ہیں. تو ویسے بھی ہمارا یہی کہنا ہے کہ آپ ویزا پہ آئیں، ٹھیک ہے، نہیں ویزا پہ بیسٹ ہے. کیونکہ یہاں پر موت، یہ دیکھیں نا پہاڑ اتنی اونچی ہوتا ہے کہ اگر بندہ گر جاتا ہے تو ظاہر سی بات ہے، اتنی اونچے پہاڑ ہیں، نیچے پتھر ہیں، تو آپ خود اندازہ لگا لیں کہ بندے کے ساتھ کیا ہوتا ہوگا. تو اسی لیے سب سے بیسٹ ہے کہ آپ پیسے سے مطلب جان جو ہے نا، آپ نے پیسے آپ تھوڑے خرچ کر لیں ڈنکی سے. مطلب کہ آپ کتنے پیسے دے کے یہاں پر پہنچے میں ہیں؟ 1,40,000 روپے دے کے پہنچ گیا 2016 میں. یعنی کہ پہلے 2016 میں آپ نے 1,40 دیا، جی اب ابھی چل زیادہ رہا ہے، اب تقریباً 1,60 چل رہا ہے، جس میں پے میں 1,60 میں آیا ہوں میں یہاں پر، ٹھیک ہے، 1,60 میں، جی جی یعنی کہ اتنے تو تقریباً ویزا پہ 2.5 لاکھ لگ جاتا ہوگا. جی 2.5-3 تو لاکھ آپ روپے کا لگ جاتے راستے میں 30,000 خرچہ، اس کے بعد آپ راستے میں کچھ لوگ جو ہے منگواتے بھی ہیں، اگر پیسے کسی سے ختم ہو جاتے ہیں وہ یہاں پر ایران پہنچ جاتے ہیں، وہاں پر ختم ہو جاتے ہیں، پاکستان پہ وہاں سے ایجنٹ کے تھرو منگواتے ہیں پیسے. اس کے بعد یہاں پر ٹیکسی کا کرایہ دینا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، رہائش کا، یعنی کہ اتنا ٹوٹل خرچہ یہاں پر آ جاتا ہے وہ بھی. تو سب سے بیسٹ ہے یہی ہے کہ آپ ویزا پہ آئیں، کیونکہ سب سے اچھی بات ہی یہی ہے. آپ بائی روڈ نہ آئیں، ٹھیک ہے، آپ سیدھا جہاز پہ آئیں، تو یہ سب سے اچھا ہے. کیونکہ جان جو ہے نا سب کو پیاری ہوتی ہے. تو ادھر اگر جو راستے میں گر جاتا ہے، یہ بات میں نے دیکھی کہ جو راستے میں گر جاتا ہے اسے کوئی نہیں اٹھاتا، ٹھیک ہے. تو سب جو اپنے اپنے دم پہ آتے ہیں. تو بات یہی کرنے کا مقصد ہے کہ یار ڈنکی پہ نہ آئے، ڈنکی پہ نہ آئے. ویسے بھی جو باز تو آنا نہیں ہوتا کسی نے بھی، جس نے ڈنکی پہ آنا وہ اس نے ڈنکی پہ ہی آنا ہے، کیونکہ سیدھی سی بات. اچھا عثمان بھائی، ترکی میں کون سا کام جو ہے بیسٹ ہے، جو پاکستان سے جو آنا چاہتے ہیں وہ کون سا کام مطلب کہ سیکھ کے یہاں پر آئیں؟ ترکی میں میرے خیال سے سب سے بیسٹ سلائی کا کام ہے. سلائی کا کام. جی میں خود سلائی کا کام کرتا ہوں، آپ کو معلوم ہے. ہاں جی، یہ دیکھیں نا عثمان بھائی بھی سلائی کا کام کرتے ہیں. سلائی کا کام یہاں پر بہت ہی زیادہ، اگر کوئی بھی پاکستان سے آنا چاہتا ہے سب سے پہلے وہ سلائی کا کام سیکھ کے آئے. تو یہاں پر مطلب اس وقت ترکی کے کیا حالات چل رہے ہیں؟ ترکی کے حالات جی کیا چل رہے ہیں اس وقت، اب کیسے ہیں؟ جی جی اس وقت بہت مشکل ہے. بارڈر آپ کو معلوم ہے، آپ جی ہی پہلے 10-15 دنوں میں پہنچتے تھے آپ جی ترکی میں، ابھی جی 20-25 دن لگ جی جی جاتے ہیں. بالکل. ایسے ہمارے ہی ساتھ ایک لڑکا تھا، وہ اسے میں نے پوچھا بھائی مطلب کہ آپ کتنے دنوں میں یہاں پہنچے؟ اس نے کہا میں 3 منتھ بعد میں یہاں پر آ رہا ہوں. میں حیران ہو گیا یار، 3 منتھ یہ کہاں رہا ہوگا. میں 10 تو دنوں میں ادھر پہنچا، ابھی ہاں، تو بہت ٹائم لگتا پہلے ہے. نا ایزی تھا، اب جو ہے آرمی، اگر آپ ایران سے نا یہاں پر ترکی کا بارڈر پر پکڑے جاتے ہیں، آرمی آپ کو نا آپ کی اچھے سے دلائی کر کے نا، ٹھیک ہے نا، آپ کو صحیح بات ہے، آپ کو اتنا مار مور کے نا پھر پیچھے ایران بھیج دے گی. ایران بارڈر والے بھی اگر موڈ ہوگا ان کا، ٹھیک ہے، آپ کی چترول کریں گے، پھر وہ ترکی بھیج دیں گے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ڈپورٹنگ سسٹم بند ہے، فلائٹیں بند ہیں، تو وہ سیدھا جو ہے ایران بھیج دیتے ہیں. ایران والے پھر جو ہے ترکی بھیج دیتے ہیں. ابھی فٹ بال فٹ بال والا سسٹم سمجھے، ٹھیک ہے نہیں. تو بہت ہی زیادہ حالات خراب ہیں. میں کہتا ہوں کہ اگر ڈنکی جو لوگ لگاتے ہیں اس مہینے میں نہ لگائیں، کیونکہ دوگو بیاز آسمان کو پتہ ہے کہ سیل کر دیا وہ کہہ رہے ہیں کہ ترکی والے کہ ہمارے کرونا انکریز ہو رہا ہے ادھر ترکی میں نا. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ صرف یہاں پر ڈنکی والے ہی آتے ہیں جو کرونا لے کے آتے ہیں. 100 میں سے اگر کسی ایک کو بھی ہے، ٹھیک ہے، تو ظاہر سی بات ہے کسی اور کو تو یہاں پر اگر پہنچ جائے وہ، تو ایسے کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر کرونا آ رہا ہے، ٹھیک ہے. ان کا کہنا یہ ہے.
تو اتنے حالات ख़राब हो गए हैं. अवान शहर खुला हुआ है, वहाँ से सिर्फ एक रास्ता पड़ता है और दोगो ब्यास से 7 रास्ते पड़ते हैं. तो चौकिया क्रॉस करवाते हैं 7 रास्तों में कहीं ना कहीं. मैं दोगो ब्यास पहुँचा था. तो अवान शहर बहुत ही मुश्किल है, ठीक है. वहाँ से पुलिस इतनी ज़्यादा हो गई है, वहाँ पर अब पहुँचना बंदे का बहुत ही मुश्किल है. तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि कोई डंकी लगा के इस महीने में ना आए, क्योंकि जान देने का ही है. तो ना आए, मेहरबानी होगी आपकी इस महीने में ख़ास तौर पर. तो मैं आपको इतला देता रहूँगा कि यार तुर्की में हालात क्या चल रहे हैं इस वक्त और कब आना चाहिए बंदे को. तो अभी तो फ़िलहाल इस महीने में अभी यहाँ पर सर्दी स्टार्ट हो गई है. तो कुछ उस्मान कब बर्फबारी होती है आपको तो पता है? इधर 12वें महीने इधर बर्फ़ होती यानी कि 1-2 मंथ बाद यहाँ पर 1-2 मंथ। बर्फबारी जो है शुरू हो जानी है. तो लिहाजा मेहरबानी होगी, गुजारिश है आपसे कि डंकी ना लगा के आएँ, वो भी इस जो अभी हालात चल रहे हैं तुर्की में. तो इन्होंने बहुत ही ज़्यादा पुलिस जो है चौकियों पे जो है लगा दी हुई है. तो आना बहुत ही मुश्किल है. तो आता है कि पाकिस्तान में तुर्की का वीज़ा जो है ना बहुत ही मुश्किल से मिलता है. बैंक स्टेटमेंट, उसके बाद काफ़ी ज़्यादा डॉक्यूमेंट होते हैं, तो वो कोई पूरा नहीं करता, ठीक है. तो सब जो है डंकी पे ही आते हैं. तो डंकी पे लिहाजा ना आए, ठीक है. तो उस्मान भाई और आप कुछ बताना चाहें, आपका कोई पैगाम, कोई मैसेज देना चाहें? जी मैं इतना ही कहना चाहता हूँ यार, डंकी पे ना आए, वीज़े पे आए. वीज़े में अच्छा इधर आपको गार्ड वगैरह मिल जाता है, अच्छा मिल जाती है वीज़ा हो है ना. उसमें इधर कागज़ बनते हैं, कीमत बनती है इधर की, साल भर न्यू करानी पड़ती होती है. यार हाँ, जान से ज़्यादा प्यारी कोई चीज़ नहीं. आप थोड़े ज़्यादा पैसे खर्च करके तुर्की अगर आना ही चाहते हैं, अगर आपका शौक़ है, ठीक है नहीं. जब मैं आया हूँ ना, कोरोना था, उस वक्त वीज़ा नहीं आता. अच्छा एक बात और, अगर डंकी पे आना ही है तो डंकी पे ईरान का वीज़ा लगवा के आ जाएं, वो बेस्ट नहीं. जी, मतलब वो कि सबसे बेस्ट है. सबसे ज़्यादा ज़लालत ईरान में होती है, ठीक है. ईरान में ज़लालत इस तरह होती है कि वहाँ पर उन्होंने कहीं सेफ़ों पे, कहीं डालों पे, यकीन माने कि एक डाला होता है, ठीक है. उस डाले पे 10 बंदों की बैठने की जगह होती है. यहाँ पर जिसमें वो 40-40 बंदों को बिठाते हैं. क्यों उस्मान भाई, ऐसे ही है ना? ऐसे बिल्कुल तो ऐसे. बंदा हाथ भी नहीं हिला सकता. यहाँ पर आप बैठे हैं. तो अफ़गानी इस तरह के होते हैं कि यार उसके हमें भी उनका ज़ुबान नहीं, हमें उनकी ज़ुबान नहीं आती, समझ नहीं आती, तो वो किसी को जो है मारते हैं, उधर झगड़ा भी हो जाता है, ठीक है. तो 40-40 जब बंदे बैठे हों तो आप खुद अंदाज़ा लगा लें, एक बंदा ऐसे भी नहीं कर सकता. और डिक्की में तो ठीक है. तो चलो इंशाल्लाह जो भी है यार, आप डंकी पे ना आए, मेरा भी यही पैगाम है. आप वीज़ा पे आएँ. तो अगर उस्मान भाई से आप कुछ और पूछना चाहें, ठीक है, इंशाल्लाह मैं जो है ना, मैं इंशाल्लाह ज़रूर अपनी स्टोरी सुनाऊंगा फुल. उस्मान भाई ने तो चलो जो भी है रास्ते में, ये तो 8 दिन में आया हूँ, मैं 26 दिनों में आया हूँ, ठीक है. तो मैं आपको पूरी स्टोरी सुनाऊंगा क्योंकि मैं कैसे यहाँ पर पहुँचा हूँ. तुम अगर कोई मालूमात या कुछ डंकी के बारे में आप पूछना चाहें तो कमेंट में ज़रूर पूछिएगा, कमेंट कीजिएगा. इंशाल्लाह आपका जो कमेंट का जवाब जो है अगली वीडियो में ज़रूर उसका जवाब दिया जाएगा. तो तब तक के लिए मुस्तफ़ा बिशारत को दीजिए इजाज़त. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे. अल्लाह हाफिज़.